वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अभी हमारे मेहमान तो हमारे साथ हैं, लेकिन एक और मेहमान ने हमें ज्वाइन किया। वो कौन है मैं अभी आपको बताता हूँ। आपको मैं ये बताता चलूँ कि कल रावलपिंडी इस्लामाबाद के बीच में जो बहरिया टाउन है, बड़ी खूबसूरत हाउसिंग कॉलोनी बहरिया टाउन, वहाँ पे नादरा के कुछ स्टाफ जो थे शनाख्ती कार्ड्स चेक कर रहे थे और उनके इंदराज चेक कर रहे थे। तो वो बेसिकली इस्लामाबाद की हदूद में है, लेकिन पंजाब पुलिस ने रावलपिंडी से जाके उनको बकौल नादरा वालों के गैर कानूनी तौर पे अगवा कर लिया, उनको हिफ्ज़ बेजा में रखा रावलपिंडी सिविल लाइन थाने में, और उनके पास से कई 100 जाली शनाख्ती कार्ड भी बरामद कर लिए। और उस तरफ नादरा जो है उनका कहना डिफरेंट है। लेकिन इस वक्त बहरिया टाउन के स्पोक्स पर्सन मेजर जनरल रिटायर्ड शौकत सुल्तान हमारे साथ हैं। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनरल साहब, आप लोग किस किस्म के गैर कानूनी काम करते हैं वहां पे? के पुलिस भी आ गई वहां पे, नादरा को भी कुट पड़ गई, व्हाट वाज गोइंग ऑन? अगर तो कोई गैर कानूनी चीज है इसके ऊपर तो नादरा ही कमेंट कर सकती है, क्योंकि नादरा एक गवर्नमेंट का इदारा है और गवर्नमेंट का इदारा जब अपने किसी काम में मसरूफ होगा तो वही बता सकता है कि वो गैर कानूनी काम था या क्या था। मैं तो सिर्फ इतना कहूंगा कि बहरिया के 21,000 से ज्यादा मुलाजमीन हैं, जो कि कई सालों से 15-16 साल से चंद एक लोग बहरिया के मुलाजमीन हैं, और उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने कि मुस्तकिल रहायश जो है वो बहरिया में इख्तियार कर ली है, और ये लोग मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से ताल्लुक रखते हैं। आपको जैसा कि मालूम है कि मुल्क में जिस तरह के इस वक्त सिक्योरिटी के हालात हैं, तो उन लोगों पे बेहतर चेक रखने के लिए, ताकि जब वो बहरिया की हदूद में दाखिल हों या कहीं ऑफिसेज में दाखिल हों तो उनकी आसानी से शनाख्त हो सके, तो उस पर्पज के लिए उनके शनाख्ती कार्ड जो हैं वो टेम्परेरी जो शनाख्ती कार्ड हैं वो बनवाए भी जा रहे हैं, और शनाख्ती कार्ड जो हैं वो चेक भी हो रहे हैं, और जो कि एक प्रॉपर कानूनी कार्रवाई है उसके मुताबिक काम हो रहा था। और उसमें चंद एक लोगों ने मेरे ख्याल में मुदाखलत की है और अपनी गैर कानूनी हरकत को छुपाने के लिए इसको गैर कानूनी हरकत का उन्होंने नाम दिया। तो ये चंद एक लोग तो फिर पुलिस हुई ना, रावलपिंडी की पुलिस, क्योंकि वो तो आउट ऑफ जुरिस्डिक्शन एक्ट कर रही थी। इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आप तो इस्लामाबाद में आते हैं। जी हाँ, ये इलाका जो है ये इस्लामाबाद की हदूद में आता है, जो कि उन्होंने आउट ऑफ जुरिस्डिक्शन आके एक्ट किया है। और शायद इसमें कौन लोग इसके पीछे हो सकते हैं ये तो आप ही बेहतर मालूम कर सकते हैं। लेकिन मैं तो ये कहूंगा कि बहरिया टाउन ना सिर्फ अपने रहायशियों को और ना सिर्फ अपने मुलाजमीन को एक बेहतरीन जो कि सहूलियात जिंदगी फराहम करता है, बल्कि जितनी भी इर्द गिर्द की सोसाइटीज हैं, जिसमें गुलरेज है, जिसमें कि सुआ गार्डन है, PWD है, और इर्द गिर्द के जितने भी लोग हैं उन तमाम को जिंदगी की बेहतरीन सहूलियात, जिसमें तालीम है, हॉस्पिटल फैसिलिटीज हैं, रिक्रिएशनल फैसिलिटीज हैं, और जो बहुत सारी ऐसी फैसिलिटीज हैं जो कि तमाम के तमाम लोग उससे फायदा उठा रहे हैं। और बहरिया जो है उसने पूरे के पूरे इलाके के लिए ना सिर्फ एक रोल मॉडल बना है, बल्कि पूरे एक रावलपिंडी को, और जहां भी बहरिया टाउन गया है वहां पे उस पूरे इलाके को इसने अपलिफ्ट किया है, और इलाके से जिसे आप कह सकते हैं कि पसमानदगी को दूर किया है। राइट। जनरल शौकत सुल्तान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। बहरिया टाउन के स्पोक्स पर्सन थे। आपको यह बताऊं कि वो खातून जो सुपरवाइजर थी नादरा की उस टीम की, जिसको पंजाब पुलिस ने जिसके ऊपर तशद्दुद किया, उनसे बड़ा राब्ता करने की कोशिश की। दुनिया न्यूज़ के साथ उनका राब्ता हुआ पहली बार उनके घर वालों का, लेकिन वो बेचारी बची इतने ट्रॉमा में है जो उसके साथ सलूक हुआ सिविल लाइन थाने के अंदर, कि वो होश में आते ही बार बार बेचारी रोना शुरू हो जाती है और फिर वो नीम बेहोशी की हालत में चली जाती है। हाफिज सलमान भट्ट साहब, पंजाब पुलिस को क्या जरूरत पड़ी थी इस्लामाबाद की हदूद में जाके गैर कानूनी काम करती इस तरह से? देखिए, ये जो हमारे अदारे हैं ना, जो उनकी तबाही का सबब ही ये है कि हमारी हुकूमतें उनको गैर कानूनी कामों में इस्तेमाल करती हैं। डेफिनेटली ये नादरा के साथ कोई इशू चल रहा होगा। क्या आपका ख्याल में नून लीग जो हुक्मरान जमात है पंजाब की, वो जाली वोटों से आई है? जी, 100% जाली वोटों से नहीं आई, बल्कि चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब, वो तो एक कानूनी तौर पर गलत इलेक्शन उन्होंने कर लिया है, चीफ मिनिस्टर बन गए हैं और उस वक्त के कानून के खिलाफ स्टे ऑर्डर पर चल रहे हैं। ये तो बड़ी यानी मशकूक और बड़ी जो है 2 नंबर किस्म की हुकूमत जो है इसमें चल रही है, और पुलिस के जरिए से मुख्तलिफ मामला चलाए जा रहे हैं। ये तो बिल्कुल वाज़ेह सी बात है। मैं आपको एक बात बताऊं शेख रशीद अहमद साहब, मेरे पास इस तरह के कई वाकयात हैं, यानी प्रूफ्स हैं, लेकिन एक मैं प्रूफ आपको और अपने नाजरीन को बताना चाहता हूं कि एक शख्स जिसका इंतकाल 2001 में हो चुका है, वो वफात पा चुका है 2001 में, उसका नाम 2005 के बल्दियाती इंतखाबात और 2008 के कौमी इंतखाबात में नहीं है, लेकिन इस वक्त उसका नाम 2010 की फहरिस्त में आ चुका है
اور اس سے زیادہ پروگریس آپ نے اپنی زندگی میں کبھی سوچی ہے شیخ رشید احمد صاحب؟ دیکھیں جی، بات صحیح سٹیٹ میں کرنی چاہیے مبشر صاحب، جیسے آپ سیدھی سیدھی کھری بات کرتے ہیں، ہماری بھی کھری بات ہے. یہ ساری مستی جو ہے چودھری نثار کی ہوگی، کیونکہ اسے ٹھیکے پہ لی ہوئی ہے پولیس، پٹوار خانہ اور تحصیلدار خانہ، منشی خانہ، ریونیو. ہمارے ملک کی بدنصیبی ہے کہ اس حلقے کی اتنی بڑی بدنصیبی ہے. وہ الیکشن کمپین پہ نکل چکا ہے، اس کو نظر آ رہا ہے کہ یہ الیکشن ایئر کا سال ہے، اور اس نے یہ اپنے نجی حلقوں میں کہنا شروع کر دیا ہے کہ مارچ سے پہلے پہلے الیکشن ہوں گے. وہ الیکشن کمپین پہ ہے. مجھے یہ نہیں پتا یہ کس حلقے میں ہوا ہے، لیکن پنڈی پولیس نے جو کام کرتی ہے وہ چودھری نثار کی، آپ کیا کہتے ہیں، انفلوئنس ایجنٹ کے طور پہ کام کرتی ہے. اس پنڈی ڈسٹرکٹ میں، پنڈی ڈویژن میں جتنی اپائنٹمنٹ، غلط اپائنٹمنٹ، کرپٹ اپائنٹمنٹ، 2 نمبر کے لوگ، دیکھیں اس سے بڑی نااہلی کیا ہے کہ میرے پر جب حملہ ہوا تو چودھری نثار نے اتنا گندا جملہ بولا کہ میں آپ کے ٹی وی پہ کہنا نہیں چاہتا. اور یہ وہی لوگ ہیں جو اس معاشرے میں اپنے آپ کو بڑے معزز سمجھتے ہیں، پریکٹیکلی گندے اور پراگندے ہیں، پولیس اور پٹوار خانے پہ سیاست کرتے ہیں. اپنی سیاست ان کی جو ہے بگ زیرو ہے. لیکن آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ آج صبح کی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ چودھری نثار نے ایس چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نادرا کے آفیشلز کو فوری طور پہ طلب کر لیا ہے کہ وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے آگے آ کے پیش ہوں اور ان کو بتائیں کہ وہ کیوں یہ شناختی کارڈوں کی چودھری نثار کا ہی حلقہ ہوگا. پھر مجھے یقین ہے کہ یہ چودھری نثار کا ہی حلقہ ہوگا، کیونکہ اس ملک میں خواہشیں خبریں بنتی ہیں. اس ملک میں ذاتی خواہش، ذاتی عمل کو وہ اپنی قائمہ کمیٹی، وہ جو ہے کیا کہتے ہیں، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کو ذاتی استعمال کے لیے لانا چاہتے ہیں اور اس کو ایشو بنائیں گے. اور یہ ان کا کمال ہے، اور یہی ان کا کمال ہے کہ ایک طرف وہ گالیاں دیتے ہیں اور دوسری طرف ان کا لیڈر اپیل کرتا ہے کہ عدلیہ اور فوج کٹھی ہو. ایک طرف چودھری نثار جو ہے وہ اپنے آپ کو ٹارزن بناتا ہے، اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کی گیدڑ بھبکیاں اور ان کا انسٹرومنٹل فریم ورک جو ہے. میں کانسٹیٹیوشنل فریم ورک کی بات نہیں کرتا، کانسٹیٹیوشنل فریم ورک میں تو عدلیہ اور فوج کہیں نہیں آتی. یہ نیا فارمولہ ہے رائیونڈ جاتا کا، یہ نیا فارمولہ ہے کہ فوج اور عدلیہ اور حکومت بیٹھے، کیونکہ ان کو ڈر پیدا ہو گیا ہے کہ جو انہوں نے مسلم شاور کٹھے کیے ہیں، کیونکہ یہ آپ کے منہ سے بھی میں نے نام سنا ہے، وہ بجٹ سے پہلے کہیں جو ایک دفعہ بک سکتا ہے، جو ایک دفعہ بدل سکتا ہے، وہ 100 دفعہ بدل سکتا ہے. یہ یاد رکھیے گا. اگر وہ ان کے ساتھ آ سکتے ہیں، کل کسی کے اشارے پہ کسی کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں، اور یہ ملک روز نئے بحران کو جنم دے رہا ہے. یہ نااہل، نکمے، کرپٹ، ڈسانسٹ، سلگش قسم کا کراؤڈ جو ہے اس ملک کو تباہ و برباد کر رہا ہے. میں اپنے ویورز کو دوبارہ ایک بات بتاتا چلوں کہ نادرا کی وہ ٹیم کے جو جعلی شناختی کارڈز کی ویریفیکیشن کر رہی تھی اور ان کو پکڑ رہی تھی، ان کے خلاف راولپنڈی پولیس نے، پنجاب پولیس نے راولپنڈی کے اندر شدید ایکشن کیا اور اسلام آباد کی جورسڈکشن میں جا کے نہ صرف ان کو گرفتار کیا بلکہ ان کو وہاں سے زبردستی گاڑی سمیت ان کو وہاں سے اٹھایا، سول لائن تھانے میں لے گئے. وہاں پہ خواتین کو بھی زدکوب کیا گیا، ناروا سلوک ان کے ساتھ کیا گیا. اور نادرا کی رپورٹ کے مطابق اس وقت پاکستان کے اندر کل 44% ووٹس جو ہیں وہ غیر قانونی ہیں، وہ بوگس ہیں، وہ فیک ہیں. ایک چھوٹی سی مثال آپ کو میں دے دوں کہ یہاں پہ پیدا ہونے والے بچے کا اندراج ہے بے فارم میں، مرنے والے کا اندراج نہیں ہے. اور نادرا کی ایک رپورٹ کے مطابق یہ اکثر سیاستدان یا سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ الیکشن سے 2 سال پہلے ہر قبرستان کی لسٹیں نکلواتے ہیں، اور اس قبرستان میں جن لوگوں کی تدفین ہوئی ہے ان کے نام کے شناختی کارڈ نئے بنواتے ہیں، اور پھر حقیقی لوگ جا کے وہ جعلی ووٹ ڈالتے ہیں. آپ کے حلقے میں حافظ سلمان بٹ صاحب، اب جب مقتول یا مدفون لوگ جو ہیں جن کی تدفین ہو چکی ہے جب وہ ووٹ ڈالیں گے تو آپ کو اچھا لگے گا نا؟ یہ مبشر بھائی، یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ کیا ہمارے جذبات ہوں گے وہ obvious ہے، لیکن میں ایک خوفناک، یہ ابھی جو آپ نے بات کی نا اس سے مجھے ایک سمجھ آئی ہے کہ یہ جو نادرا کو بلایا گیا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور نادرا کے بندے پکڑے گئے. اب نادرا اس وقت کیا کر، الیکشن کمیشن نادرا کے اشتراک سے جو نئی ووٹر لسٹ بن رہی ہے وہ ووٹر کی شناختی کارڈ کا نمبر اور اس پر فوٹو لگا رہے ہیں. اور یہ ہر صوبے سے 2 شہر لیے ہیں، لاہور سے شہر لیا ہے اور لیا لیا ہے پنجاب سے. اس میں تقریباً 80% کام مکمل ہو گیا ہے، جس میں ہر ووٹر کی اپنی فوٹو بھی لگے گی اور اس کا شناختی کارڈ کا نمبر بھی لگے گا. یہ کام ہو رہا ہے آج کل پورے ملک کے ہر صوبے کے 2 یہ بہت اچھی بات ہے. ہر کینڈیڈیٹ کی بھی فوٹو ہونی چاہیے پرچی پہ. تو یہ جو ہے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یہ جو ہے
اب مجھے سمجھ آئی ہے یہ نادرا کے یہ اس کام سے یہ 45% بوگس ووٹ تو نکل جائے گا جب فوٹو لگی ہوئی ہوگی. اس لیے اب یہ نادرا کو انڈر پریشر لانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور یہ آپ کا پروگرام میں سمجھتا ہوں کہ ایک بلیسنگ ہوگی پبلک کے لیے کہ اس میں یہ چیز سامنے آئی ہے. اور آپ نے تو اتفاق سے نام لیا نا, میں اس ساری اسکیم کو سمجھ گیا ہوں کہ یہ نادرا کو انڈر پریشر لائیں گے اور اپنے لوگوں کی 2 فوٹو لسٹیں اور وہ یہ سارا کرنے کی کوشش کریں گے. یہ جو کام بہت اچھا ہو رہا ہے الیکشن کمیشن نادرا کے اشتراک سے, اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش ہے, اور یہ حکمران پارٹی کر رہی ہے اس میں. میں ایک چھوٹی سی بات بتا دوں کہ چیف الیکشن پچھلی الیکشنز میں یہ کہا گیا تھا جو جنرل الیکشنز تھے کہ کوئی بھی فوٹو آئی ڈی جو ہے اس سے ووٹ ڈالا جا سکتا ہے, چاہے پاسپورٹ ہو چاہے کوئی اور فوٹو آئی ڈی ہو, لیجٹمیٹ گورنمنٹ کی شوٹ کی جو ہے. تو اس میں پتا چلا کہ پاسپورٹس اور ڈرائیونگ لائسنس کافی جو ہیں وہ بھی بوگس بنے, بوگس پتوں کے ساتھ بنے ہوئے ہیں کہ بندہ رہنے والا کہیں کا ہے اور پاسپورٹ NA55 کا اس نے بنوایا ہوا ہے وہاں پہ, اور اس طرح سے لوگوں کو زبردستی وہاں پہ ڈال کے NA55 میں جو عوام کا حقیقی نمائندہ ہے اس کو جبرن ہرایا گیا اور اس کو اس ریس سے باہر نکالا گیا. مزید اس کے اوپر آپ کو میں بریکنگ نیوز دوں گا, بٹ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ٹیک اے بریک.